खुदा यीशु मसीह के ज़िंदा बाबरकत और जलाली नाम में आप सबकी सलामती हो। मैं हूँ पास्टर जस्टिन एल्बर्ट ऑस्ट्रेलिया से। बाइबल से एक बात पास्टर जस्टिन के साथ। आज का टॉपिक लेके आया हूँ आपके लिए जो बड़ा ही ज़रूरी है और इसको समझना आपके लिए और हम सबों के लिए जो खुदा के लोग हैं उनको समझने के लिए बड़ा ज़रूरी इसलिए है कि इसका ही फ़ायदा हमें है और इसके सबब से हम खुदा की वो बरकत हासिल कर सकते हैं जो रुकी हुई हैं। अब मैं शुरू करने से पहले आप सबका फिर से शुक्रिया अदा करता हूँ। आप जो मेरी वीडियोस को लाइक करते हैं, इसको शेयर करते हैं, सब्सक्राइब करते हैं और इसको प्रमोट करते हैं ताकि दूसरे भी इस कलाम से मुस्तफ़ीद हो सकें। मैं आपके लिए खुदा उनकी बरकत चाहता हूँ। आप जितने फ़र्दन फ़र्दन देख रहे हैं, आपसे गुजारिश है कि आप खुदा की हजूरी में और खुदा के कलाम को आगे पहुँचाने में यानी रूल कुदस की रहनुमाई में अपना किरदार अदा करें। कलाम खुदावंद के अंदर बहुत वाज़े तौर पर कलाम खुदावंद में लिखा गया है कि दुआ यानी दुआ किस तरह शागिर्दों ने खुदा यीशु मसीह से कहा दुआ किस तरह की जाए। अब वो दुआए रब्बानी जो है वो एक ऐसा वसी टॉपिक है, उसको समझने के लिए आज मैं उसकी बेस यानी फाउंडेशन को शुरू करता हूं। कल उस नई वीडियो के साथ दुआ रब्बानी सीखेंगे। तो आज हम दुआ के बारे में सीखेंगे कि दुआ है क्या। दुआ का मतलब है इस्तदा, दरख्वास्त या इंग्लिश में प्रेयर या पिटिशन या इंटरसेशन। सो जब हम पिटिशन का नाम लेते हैं या इस्तदा का नाम लेते हैं या प्रेयर का नाम लेते हैं, फौरन हमारे सामने एक सिनारियो आ जाता है अदालत का। यानी ये लफ्ज़ जो है ये एक अदालती या आईनी लफ्ज़ है। और जैसे कि मैंने अपनी पिछली वीडियोस में बताया कि खुदा का ये कलाम जो है, जिस तरह के इसके पहले ही सफ़े पर लिखा है कि पुराना अहदनामा और नया अहदनामा, और इसका मतलब है कि कॉन्स्टिट्यूशन, इसका मतलब है एग्रीमेंट, इसका मतलब है प्रॉमिसेस। सो ये दस्तूर या कॉन्स्टिट्यूशन इसको हम कहते हैं। और ये एक्चुअली कॉन्स्टिट्यूशन या वर्ड ये है किसी भी शख्स के या किसी भी आदमी के कॉन्सेप्ट या ख्यालात का लफ्जी ज़हूर। उसको मैं कैसे कह सकता हूं कि एक्सप्रेशन ऑफ वर्ड। जो वर्ड जो है ये एक्सप्रेशन ऑफ थॉट, एक्सप्रेशन ऑफ माइंड, एक्सप्रेशन ऑफ कॉन्सेप्ट है। सो जल्दी से मैं इसको बयान करता हूँ कि अदालती माहौल क्या होता है। वहाँ अदालती एक रूम है, वहाँ एक जज बैठता है, एक साइड पे मुल्ज़िम है, दूसरी साइड पे उसका वकील है। और वकील इसलिए कि मुल्ज़िम को कानून पर इतनी दस्तरस हासिल नहीं है, और जज जो है वो कानून उसके पास भी मौजूद है, दस्तूर उसके पास भी मौजूद है। अब वकील इसलिए ज़रूरी है कि वो उसको जज को वो सारे रेफरेंसेस जो कानून में लिखे हुए हैं, दस्तूर में लिखे गए हैं, वो पढ़ के सुनाए और जज उसकी तस्दीक करते हुए उस मुल्जिम को जो है रिहा करे। या अगर वो सेटिस्फाई नहीं है तो फिर जो है पहली तो बात है कि वकील ऐसे केस को पकड़ते ही नहीं है, लेकिन अगर जज उससे सेटिस्फाई नहीं हुआ तो उसकी पिटीशन रद्द कर दी जाएगी। सो ये है। इसी तरह मैं आपको कोर्ट क्या है, अदालत क्या है, कोर्ट ऑफ हेवन, आसमान। और आप प्रेयर करते हैं, प्रेयर का मतलब पिटीशन। आप किसी गलती में है या गुनाह में है, सबसे पहले आप अगर गुनाह में है या गलती में है तो आप डायरेक्ट अदालत के अंदर जा ही नहीं सकते जब तक आपके साथ वकील ना हो। तो
کلام خداوند میں لکھا ہے کہ روح القدس ہمارے ساتھ جو ہے وہ وکیل کے طور پر انٹرسیشن کرتا ہے. اس کو ہم دیکھتے ہیں کہ روح القدس ساتھ ہونا ضروری ہے پٹیشن کے لیے. کلام خداوند میں لکھا ہے یوحنا کی انجیل اس کے 4 باب اس کی 24ویں آیت میں خدا روح ہے اور ضرور ہے کہ اس کے پرستار روح القدس اور روح اور سچائی سے اس کی بندگی کریں، عبادت کریں یا پریئر کریں. اور انسان جو ہے وہ خدا کے سامنے جب جاتا ہے تو اس کو ضروری ہے کہ وہ روح کے ساتھ معمور ہو کے جائے. اور پھر سچائی لکھا ہے، روح اور سچائی کیا ہے؟ خداوند یسوع مسیح. اور خداوند یسوع مسیح کیا ہے؟ ورڈ آف گاڈ. اور اسی میں سارے دستور اور قانون لکھا گیا. دوسری طرف دوسرے لفظوں میں کہتے ہیں کہ جیزس جو ہے وہ ہمارا قانون رکھنے والا، قانون اس کے ذریعے خدا نے لکھا ہے. یعنی ورڈ جو ہے وہ ایکسپریشن آف تھاٹ، ایکسپریشن آف مائنڈ. یسوع مسیح جو ہے خدا کا ایکسپریشن آف مائنڈ ہے، ایکسپریشن آف تھاٹ ہے، ایکسپریشن آف کانسیپٹ ہے، ایکسپریشن آف پرپس ہے. سو اس لیے یسوع مسیح اب خدا کی دہنی طرف بیٹھا ہے. اب خدا یسوع مسیح نے یوحنا کی انجیل اس کے 5ویں باب کی 22ویں آیت میں لکھا ہے بلکہ باپ نے عدالت کا سارا کام بیٹے کے سپرد کیا ہے. اب جو ہے یسوع مسیح باپ کے ساتھ بیٹھا ہے اور عدالت کا سارا کام وہ سنبھالتا ہے. اب کانسٹیٹیوشن بھی وہی ہے، یعنی ورڈ آف گاڈ بھی وہی ہے، پریئر کے سارے پیراگراف اس کو معلوم ہے، اور جو کانسٹیٹیوشن ہے وہ بھی اسی کے اندر ہے. اور پھر اس کے سامنے کوئی ماہر وکیل اگر نہ ہو، عدالت کے اندر کوئی ماہر وکیل نہ ہو تو آپ کی پٹیشن رد ہونے کا خدشہ ہوتا ہے. اس لیے روح القدس ہمارا معاون مددگار ہے اور وہ ہمارے ساتھ خدا کے حضور اس کے کورٹ آف ہیون میں حاضر ہوتا ہے. اور لکھا ہے کہ رومیو 8 باب اس کی 26ویں آیت میں لکھا ہے اب روح بھی ہماری کمزوری میں مدد کرتا ہے کیونکہ جس طرح سے ہم کو دعا کرنی چاہیے، یعنی جس طرح کی معلومات ہونی چاہیے ویسی ہمیں نہیں ہوتی. اور پھر روح القدس کیا کرتا ہے؟ ہم نہیں جانتے، بلکہ روح ایسی آہیں بھر بھر کر ہماری شفاعت کرتا ہے، یعنی دلیلیں دے دے کر وہ خدا کے سامنے جو ہے ہماری پٹیشن کو بیان کرتا ہے. اور اب روح القدس خدا جو کہ جج ہے، یعنی عدالت کا سارا کام جو ہے بیٹے کے سپرد گیا. اب بیٹے نے کیا کہا کہ جو کچھ تم میرے نام سے مانگو گے اور میں وہی کروں گا، وہی تمہارے لیے کروں گا. اور وہ اس لیے کہا ہے کیونکہ اگر ہم یوحنا کی انجیل اس کے 14ویں باب کی 13ویں آیت میں لکھا ہے جو کچھ میرے نام سے تم چاہو گے میں وہی کروں گا. اور پھر لکھا ہے کہ بیٹا وہی کرتا ہے جو باپ اسے کہتا ہے. اور اس کا مطلب ہے کہ جو کام اس کے سپرد ہوا ہے وہ اس کے مطابق سچائی، یعنی قانون کے مطابق پٹیشن کے اندر جو استدعا ہونی چاہیے، اور وہ ہمیں نہیں پتا کہ کس طرح ان کو استعمال کریں، اور روح القدس ہماری مدد کرتا ہے. اب روح القدس جو ہے اس کے بغیر ہماری دعا جو ہے وہ ممکن یعنی مؤثر نہیں ہوتی. دعا کر سکتے ہیں، جا سکتے ہیں خدا کے حضور، لیکن روح ساتھ نہیں ہے تو آپ کی دعا مؤثر نہیں ہے. اس لیے روح کا ہمارے ساتھ ہونا ضروری ہے، کیونکہ لکھا ہے روح القدس پھر خدا کے سامنے جو ہے یہ بیان کرتا ہے، ریفرنس دے دے کے متی 26:28 میں لکھا ہے کیونکہ یہ میرا وہ عہد کا خون ہے. اور انسان کو خدا کے سامنے گلٹی پلیڈ کرنا پڑتی ہے، اور پھر روح القدس مدد کرتا ہے کہ ہاں یہ کلام میں خداوند میں لکھا ہے کہ میرا خون تیرے گناہوں، بہتوں کے گناہوں کی معافی کے لیے بہایا جائے گا. پھر اعمال کی کتاب میں لکھا ہے کہ پس توبہ کرو، رجوع لاؤ تاکہ تمہارے گناہ مٹائے جائیں، اور اس طرح خداوند کی طرف سے تازگی کے دن آئے، یعنی تم چھوٹ جاؤ اور تمہاری رہائی شروع ہو جائے. آئیے
پٹیشن کو دائر کرنے کا طریقہ جو میں نے آپ کو بتایا اس کو اپنائیں. خداوند آپ کو برکت دے.